خاطر پر تو کہنا ہے ہائے ہائے تو بچنا تن پر تو کہنا ہے سلامی دے حق بولا بابا تو بچنا تن پر تو کہنا آقا تو بچنا تن پر تو کہنا حضور حق سے زہر فکر حضور حق سے سلام آیا پیام آیا چھکاؤ نظریں بچھاؤ پرچے چھکاؤ نظریں ادب کا آلہ مقام آیا زہ مقدر حضور حق سے زہ مقدر حضور حق سے حضور حق سے زہ مقدر حضور حق سے سلام آیا پیام آیا زہ مقدر حضور حق سے زہ مقدر حضور حق سے لوگوں نے دیکھا ہے کہ وہ جو افطاری کا وقت آیا اتنا رش حضور علیہ السلام کی وہ جو افطاری سے قبل کا جو وقت تھا موادہ شریف پر لوگ ایسے تھے وہ فاصلے میں کھڑے لیکن کس انداز میں قدمین شریفین کے آگے کھڑے ہو کر وہ سلام پیش کر رہے تھے مدینہ پاک جتنے کھڑے ہیں اس ٹائم بھی موجود ہیں اس وقت بھی موجود ہیں کوئی گنبد خضرہ شریف کے پاس کھڑا ہے کوئی چھتریوں کے نیچے کھڑا ہے کوئی کہیں کھڑا ہے بس پہنچنا در پر تو کہنا آقا پہنچنا در پر تو کہنا آقا سلامی دے غلام آیا زہ مقدر حضور حق سے زہ مقدر حضور حق سے مدینے میں
مدينة مدينة.